बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपके साथ हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आज आपसे ये डिस्कस करेंगे बहुत बड़ी खबर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन बानी चेयरमैन इमरान खान हैं, उन्होंने बिल आखिर जो इलेक्शन में धांधली हुई है उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू कर लिया है। उन्होंने उसमें जो अपना मौक़िफ़ लिया है, उन्होंने बहुत ही बोल्ड स्टैंड लिया है और उसमें उन्होंने क्या प्रेयर की है, इस बारे आपसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो जिन हमारे नाजरीन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक हमारी वीडियोस जो हैं, फर्दर वीडियोस वो पहुंचती रहें। तो नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान वो खुद पहुंच गए हैं। उन्होंने अपनी पिटीशन जो है वो खुद उन्होंने वहां पर डाली है। जो सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन डाली गई है उसमें दरख्वास्त गुजार इमरान खान है, जिन्होंने अडयाला जेल से ये पिटीशन दाखिल की है। और उसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उमर अयूब, वो भी इस पिटीशन में दरख्वास्त गुजार हैं। नाज़रीन, आपसे ये शेयर करें कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिटीशन दाखिल की गई है उसमें उन्होंने एक बहुत ही बड़ा जो स्टैंड लिया है, बोल्ड स्टैंड लगता है, जिस पर इस सारे केस का जो है वो दारोमदार होगा और इस पे वो पता चलेगा आगे जो तहकीकात होंगी कि इस धांधली को जो 8 फरवरी को हुई है, जो उनका मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान में एक बड़े जो पैमाने पर वो धांधली हुई है, इसकी तहकीकात कौन करे। सुप्रीम कोर्ट में कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन है, उन्होंने कहा जी कि इसकी तहकीकात सुप्रीम कोर्ट के जो सर्विंग जज हैं वो करें, लेकिन इनमें वो जजेस शामिल ना हों जो कि किसी के खिलाफ तअस्सुब रखते हैं, वो बायस न शो करते हैं। जारी बात है, यहाँ पर किसी का जो मतलब है वो किसी का तो नहीं हो सकता। वो तो पीटी अपने हवाले से ये बात कर रही है, क्योंकि वो किसी का तो पॉइंट ऑफ व्यू लेकर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकती। तो उनका बेसिकली ये कहना है कि जो जजेस तअस्सुब रखते हैं वो इस केस की समाअत ना करें, या इसके नतीजे में अगर जुडिशल कमीशन जो बनता है उस कमीशन में शामिल ना हो, ताकि इस केस की जो है वो जो हेयरिंग है या इसकी जो तहकीकात है वो शफाफ हो। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि कौन से ऐसे जजेस हैं जो तअस्सुब रखते हैं। ये जजेस हैं, उनको जुडिशल कमीशन का हिस्सा नहीं बनाना चाहिए। पहली बात तो ये, दूसरा ये है कि उन्होंने अपनी पिटीशन में जो एक बड़ी उन्होंने और प्रेयर की है, उन्होंने कहा जी कि चूंकि 8 फरवरी का जो इलेक्शन है वो हो चुका है, लेकिन इस इलेक्शन में बड़े पैमाने पर धांधली की गई है, नताइज को तब्दील किया गया है और जो विनर्स थे उनको लूजर डिक्लेयर कर दिया गया और जो लूजर्स थे उनको विनर डिक्लेयर कर दिया गया। पीटीआई के जो लोग थे जो जीते हुए थे उसमें उनको हरा दिया गया। अब इसमें उन्होंने जो अपनी पिटीशन में जो रिस्पोंडेंट्स बनाए हैं वो उन्होंने सबसे पहले तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जो कि इसकी सबसे बड़ी बेनिफिशरी है, उसको उन्होंने बनाया है कि मुस्लिम लीग नून जिसके इमाम पर यह सारा खेल खेला गया है, वो उसके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कराची से उन्होंने जो वहाँ पर उनकी सीट्स थी जहाँ पर उनको वो लगता है या उनके मुताबिक जो नताइज तब्दील किए गए हैं, वहाँ से MQM को उन्होंने रिस्पोंडेंट्स की जो लिस्ट है उसमें शामिल कर लिया है। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि उन्होंने जो इसमें प्रेयर की है उसमें उन्होंने कहा जी कि जो 8 फरवरी का इलेक्शन हो चुका है उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क में जीत चुकी थी, इसलिए जो अवामी मैंडेट है उसका एहतराम करना चाहिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गवर्नमेंट बनाने की वो उनको इजाज़त होनी चाहिए ताकि वो गवर्नमेंट बनाए और अवामी मैंडेट के मुताबिक अपना कानून साजी कर सके, हुकूमत साजी कर सकें। लेकिन उनको चूंकि वो हरा दिया गया है, इसलिए जो अब इस
8 فروری کے فیصلے کے مطابق یا نتائج کے مطابق جو سبسیکوینٹ جو سارے کام ہو چکے ہیں، گورنمنٹ بن چکی ہے، پریزیڈنٹ بن چکے ہیں، یا ابھی وہ ان کے اور جو سینٹ کے جو معاملات ہیں، تو انہوں نے کہا جی ان ساری چیزوں کو روکا جائے، اور اس وقت تک روکا جائے جب تک اس جو جوڈیشل کمیشن ہے، جو سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن بنائے گی اور اس میں تحقیقات نہیں کر لیتی اور اس کے کوئی نتائج نہیں نکل آتے، اس وقت تک ان ساری چیزوں کو روکا جائے، تاکہ وہ آگے جو چیزیں ہیں وہ عوامی مینڈیٹ کے مطابق چلیں اور ٹرانسپیرنٹ انداز میں چلیں۔ یہ تو تھی ان کا ایک وہ یہاں پر موقف۔ پٹیشن ہے، پٹیشن انہوں نے جیسے آپ سے پہلے بھی ہم نے ویلاگ میں ڈسکس کیا تھا، یہ جو بیرسٹر حامد خان ہیں ان پر خان صاحب بہت زیادہ وہ ان کا اعتماد ہے، ان کے ذریعے سے داخل کی گئی ہے، اور اس میں سلمان اکرم راجہ، شعیب شہین اور جو دوسرے ان کے اہم وکلا ہے ان کی آؤٹ پٹ شامل ہے، وہ ان کی ان کی ان پٹ شامل ہے۔ تو اس میں یہ ہے کہ لگتا یہی ہے حامد خان ہی اس پٹیشن میں جو ہیں وہ مین وہ وکیل ہوں گے یا آرگو کریں گے۔ تو ابھی جو سب سے ایک اور چیز جو انہوں نے پٹیشن میں بہت سارے جو ایلیگیشن لگائے ہیں، جو اپنے ثبوت دیے ہیں، جو مزید بھی وہ اپنے ثبوت دینا چاہ رہے ہیں، جس پر انہوں نے ابھی جوڈیشل کمیشن کی جو ہے ایک وہ اس کا مطالبہ کیا ہے، جس میں انہوں نے فارم 45 اور فارم 47 جو ہے وہ ڈسکس کیا ہے جی، کہ فارم 45 کے مطابق ان کے جو لوگ تھے وہ جی چکے تھے، ان کے پاس موجود ہے، لیکن ان کو بعد میں فارم 47 میں یکدم وہ ہرا دیا گیا۔ تو انہوں نے جو سب سے اہم اس میں چیز ہے جو ہم آپ سے ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پٹیشن میں جو لکھا ہے کہ اس جو جوڈیشل کمیشن بنایا جائے یہ سپریم کورٹ کے سرونگ ججز پر شامل ہو۔ اچھا، اب اس میں کہہ رہے ہیں جی کہ سرونگ ججز میں وہ ججز شامل ہوں جو کہ کسی کے خلاف بائسنس نہ رکھتے ہوں یا وہ ان کا تعصب نہ ہو۔ تو ظاہری بات ہے وہ پی ٹی آئی کی بات کر رہے ہیں، تو پی ٹی آئی میں لگتا یہی ہے کہ وہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں یہ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں، چونکہ اس کیس میں ابھی حامد خان پیش ہو رہے ہیں۔ حامد خان جو کہ قاضی فائز عیسیٰ جب ان کے خلاف عمران خان نے ریفرنس بھجوایا تھا تو اس میں ان کی سپورٹ کر چکے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ ابھی حامد خان جو ہیں وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور عمران خان کی جانب سے وہ پٹیشن لے کر آئے ہیں، تو آپ اس میں ابھی بڑا یہ ایک ان کے لیے بھی مشکل ہوگا کہ شاید وہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ چیف جسٹس کے خلاف وہ اعتراض نہ اٹھا سکیں، لیکن انہوں نے اپنی پٹیشن میں جو بات لکھی ہے اور جب ہیئرنگ ہوگی تو اس میں ظاہری بات ہے سب سے جو اہم بات ہوگی، جو امپورٹنٹ چیز ہوگی وہ یہی ہوگی کہ اب اس کی کون سی ایسی ججز ہیں وہ پی ٹی آئی بتائے کہ جو ان کے خلاف تعصب رکھتے ہیں یا کون۔ تو ظاہری بات ہے یہ ایک تو سب سے اس کا پہلا مرحلہ جو امپورٹنٹ مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ اب اس میں بینچ کون سا بنتا ہے۔ تو ناظرین، بینچ بنانے کے لیے ظاہری بات ہے اب 3 رکنی جو کمیٹی ہے، ججز کی کمیٹی ہے، اس کا بہت ہی امپورٹنٹ رول ہے۔ اس میں اس طرح سے ہے کہ اب اس میں چیف جسٹس ان کے ساتھ جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب ان میں شامل ہیں۔ تو یہ کمیٹی اب چینج ہو چکی ہے اور ابھی یہ پہلا بڑا کیس ہے جس میں یہ بینچ بنائیں گی۔ بینچ بڑا امپورٹنٹ ہوگا، اس میں جو بھی ججز شامل ہوں گے وہ اس کیس کو سنیں گے اور پھر اس پہ جو ان کی جو استدعا ہے جوڈیشل کمیشن بنانے کی، اس بارے میں کیا فیصلہ آتا ہے، کیا گورنمنٹ بناتی ہے سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن بناتی ہے یا نہیں بناتی۔ لگتا یہی ہے کہ جیسے سپریم کورٹ ایک تو ویو جو ہے وہ لے سکتی ہے کہ چونکہ الیکشن ٹریبیونل جو ہیں وہ تشکیل پا چکے ہیں تو آپ الیکشن ٹریبیونلز میں نہ جائیں، یا جو 2013 کی طرز پر ایک کمیشن بنا تھا تو اس میں بھی سپریم کورٹ نے نہیں بنایا تھا، بلکہ یہ کمیشن جو گورنمنٹ کی جانب سے ایک ریکویسٹ آئی تھی جس میں ایک قانون سازی کی گئی تھی، آرڈیننس آیا تھا، تو اس کے مطابق پھر کمیشن بنا تھا جس نے 2013 کا جو الیکشن تھا اس میں جو دھاندلی کے تحقیقات کی تھی، اور اس وقت چیف جسٹس ناصر الملک تھے جنہوں نے اس کمیشن کو سربراہی کی تھی۔ تو ابھی چونکہ پی ٹی آئی کے خلاف وہ ایک ان کے الیکشن سمبل والا جو ہے وہ فیصلہ آ چکا ہے، جس کیس کو چیف جسٹس نے اس کی سماعت کی تھی، ظاہری بات ہے وہ ایک ایسا فیصلہ ہے وہ جس کو ضرب ریورس ہونا چاہیے، وہ جمہوریت کے لیے کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہے۔
تو اسی بنیاد پر جو پی ٹی آئی ہے وہ اب تھوڑا سا وہ دبی ہوئی ہے، اور اس نے اپنے دبے دبے الفاظ میں اس خدشات کا اظہار کر دیا ہے جی کہ وہ اس میں ججز ایسے ہوں جوڈیشل کمیشن میں جو باعث نس نہ رکھتے ہوں۔ تو یہ تو اب تک کی ڈیولپمنٹ ناظرین، اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، پھر حاضر ہوں گے نئے ویلا کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔